السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. نعم، هذا الكتاب لفتة الكبد إلى نصيحة الولد للإمام ابن الجوزي رحمه الله تعالى، يقول: الفقه أصل العلوم، فرماتے ہیں کہ فقہ یہ علوم کی اصل ہے، والتذکیر حلواؤها وعمها نفعا، اور وعظ و تذکیر یہ علوم کی مٹھاس ہے اور شیریں چیز ہے جس میں لذت ہے. وعظ، رقاق، نصیحت آموز امور اور نصیحتیں، وَأَعَمُّهَا نَفْعًا، اور یہ نفع کے اعتبار سے شامل ہوں، ایسی احادیث، ایسے قصص، ایسے لطیفے، امثال جن سے عبرت ملتی ہو، یہ بھی علم بہت اچھا ہے اور یہ نفع کے اعتبار سے سب سے زیادہ عام ہے. اعمها یعنی اعم العلوم نفعا. وقد رتبت في هذه المذكورات من التصانيف ما يغني عن كل ما سبق من تصانيف القدماء وغيرها بحمد الله ومنه. اور میں نے ان تمام مذکور فنون میں، ان تمام مذکورہ فنون میں ایسی تصانیف مرتب کر دی ہیں، ما یغنی، جو بے نیاز کر دیتی ہیں ان تصنیفات سے، کل ما سبق، جو پہلے لکھی جا چکی ہیں، قدیم علماء کی تصانیف اور وغیرہا، دیگر علماء کی تصانیف، ان سب سے میری تصنیفیں بے نیاز کر دیتی ہے اللہ کے فضل سے اور اس کے کرم سے. فَأَغْنَيْتُكَ عن تطلب الكتب وجمع الهمم للتصنيف. تو میرے بیٹے، میں نے تمہیں بے نیاز کر دیا ہے کتابوں کی تلاش و جستجو کرنے سے، اور اپنے ارادے کو تصنیف کے لیے تیار کرنے سے میں نے تمہیں بے نیاز کر دیا ہے. اب بس تمہارا کام یہ ہے کہ تم اب میری تصنیفات کا مطالعہ کرو. وما تقف همت الا لخصاصتها والا فمتى علت الهمت فلا تقنع بالدون. اور ہمت کسی حد پر اگر رکتی ہے تو وہ اس کی دناعت اور اس کی پستی کی علامت ہے، اور کوئی ہمت نہیں ٹھہرتی ہے مگر اس کی پستی کی وجہ سے. خساست اے دناعت و سفالت، خس یخس خسیسا فہو خسیس، خس یخس خساستا فہو خسیس. وہ ہمت پست ہوتی ہے جو ٹھہر جاتی ہے. ہر ایک مقام سے آگے مقام ہے تیرا، حیات ذوق سفر کے سوا کچھ اور نہیں. وَإِلَّا فَمَتَى عَلَتِ الْحِمَّتُ، ورنہ اگر ہمت بلند ہو، فَلَا تَقْنَعُ بِالدُّونَ، تو وہ حقیر اور معمولی چیز پر قناعت نہیں کرتی ہے اعلی ہمت. وَقَدْ عَرَفْتَ بِالدَّلِيلِ أَنَّ الْحِمَّتَ مَوْلُودَةٌ مَعَ الْآدَمِيِّ، تم نے دلیل سے یہ بات جان لی ہے کہ ہمت انسان کے ساتھ پیدا ہوتی ہے. وَإِنَّمَا تَقْصُرُ بَعْضُ الْهِمَمِ فِي بَعْضِ الْأَوْقَاتِ فَإِذَا حُسَّتْ سَارَتْ، اور بعض ہمتیں قاصر ہو جاتی ہیں
اور ناقص ہو جاتی ہیں کسی وقت. اذا حست جب ان کو ابھارا جاتا ہے, ہمتوں کو مہمیز لگایا جاتا ہے, سارت تو پھر جیسے جانور کو مہمیز لگاتے ہیں وہ چل پڑتا ہے اور دوڑنے لگتا ہے, ایسے ہمت بھی پھر بلند ہو جاتی ہے. متى رأيت في نفسك عجزا فسل المنعم او كسلا فالجأ الى الموفق. اور اے میرے بیٹے, اگر کبھی تم اپنے نفس کے اندر عاجزی کا احساس کرو تو منعم تبارک و تعالی سے سوال کرو, دعا کرو کہ اللہ ہمارے اندر ہمت پیدا کرے, نشاط پیدا فرمائے. او کسلن, کبھی سستی پاؤ, فلجا تو رجوع اللہ ہو جاؤ جو کہ توفیق بخشنے والا ہے, رب اس کی جانب رجوع فرماؤ. فلن تنال خیرا الا بطاعته, تم خیر نہیں حاصل کر سکتے مگر اللہ کی اطاعت کے ذریعے. ولا يفوتك خیر الا بمعصيته, اور تم سے خیر نہیں چھوٹے گی مگر اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی کی وجہ سے. فمن الذي اقبل عليه فلم يرى كل مراد, کون ہے جو اللہ تعالی کی طرف رجوع کرے, اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ ہو اور پھر اپنی ہر مراد کو پورا ہوتا ہوا نہ دیکھے. ومن الذي اعرض عنه فمضى بفائدته, اور کون ہے جو اللہ سے منہ موڑ کر کوئی فائدہ حاصل کر سکتا ہے. او حظی بغرض من اغراضه, اپنے کسی مقصد میں کامیاب ہو سکتا ہے. او ما سمعت قول الشاعر, یا تم نے شاعر کا یہ قول نہیں سنا. والله ما جئتكم زائرا الا وجدت الارض تطوالي ولا سنيت العزم عن بابكم الا تعثرت بأذيالي. واہ واہ, شاعر کہتا ہے اللہ کی قسم جب بھی میں تمہارے پاس آیا ہوں, جب میں نے تمہارے پاس آنے کا قصد کیا ہے تو میں نے زمین کو پایا کہ تطوالی, وہ لپیٹ دی جا رہی ہے میرے لیے, یعنی مسافتیں طے ہو رہی ہیں. جب میں تمہاری زیارت کے لیے قدم بڑھاتا ہوں اور قصد کرتا ہوں تو زمین میرے لیے سمیٹ دی جاتی ہے اور اس کی مسافتیں مختصر ہو جاتی ہیں. وَلَا سَنَيْتُ الْعَزْمَ عَنْ بَابِكُمْ, اور جب بھی میں نے آپ کے دروازے سے ہٹنے کا ارادہ کیا, اپنے عزم کو موڑا ہے آپ کے دروازے سے واپسی کے لیے, اپنے عزم کو آپ کے دروازے سے ہٹایا ہے, تو میں نے دیکھا ہے کہ میں لڑ کھڑا گیا اور ٹھوکر کھا کر گر گیا, اپنے دامن میں میرا پاؤں الجھ گیا. الا تعثرت بأذيالي, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے, یہ اللہ ہی کی شان میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ کا قصد کرنے والا وہ ترقی کرتا ہے اور آپ سے اعراض کرنے والا ٹھوکر کھاتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين, وصلى الله وسلم